اہم خبر ہے اہم دورے کے حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی دورے پر افغانستان میں موجود ہیں اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ افغانستان کا اقتصادی کمیشن اگلے ماہ پاکستان کا دورہ کرے گا اکتوبر میں مذاکرات کا اگلا دور ہوگا افغان صدر اور وزیر خارجہ اکتوبر میں پاکستان آئیں گے شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ 24 ستمبر کو علماء کی اسٹرنگ کمیٹی کا اجلاس بھی کیا جائے گا پاکستان افغانستان سے نئے سرے سے رابطے بڑھانے کا فیصلہ کرے گا میں سمجھتا ہوں کہ جو خوف کے بادل منڈلا رہے تھے وہ چھٹ چکے ہیں وزیر خارجہ کی میڈیا سے گفتگو آج کا دورہ کابل بہت مفید رہا افغان چیف ایگزیکٹو عبداللہ نے وزیر خارجہ کو قالین کا تحفہ بھی دیا مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا افغان صدر چیف ایگزیکٹو اور وزیر خارجہ سے کچھ باتیں طے کی ہیں یہاں پر آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کریں کہ وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی افغانستان کا اقتصادی کمیشن اگلے ماہ پاکستان کا دورہ بھی کرے گا اکتوبر میں مذاکرات کا اگلا دور ہوگا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہنا تھا آئیے آپ کو انہی کی زبانی سنواتے ہیں دونوں سائیڈوں نے ریکگنائز کیا کہ جو ہمارا اپیکس کا سٹرکچر ڈائیلاگ کا جو میکنزم ہے وہ بہت مفید ہے ہمیں اس پہ آگے بڑھنا چاہیے اور طے یہ ہوا ہے کہ اکتوبر میں یہ ہمیں ڈیٹ دیں گے اور اس کا اگلا اجلاس اسلام آباد میں کیا جائے گا